بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. بہت ہی افسوسناک خبر ہے، بہت افسوسناک خبر. مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے عاصم جمیل نامعلوم افراد کی فائرنگ سے قتل ہو گئے ہیں. مولانا طارق جمیل کے بیٹے عاصم منیر جو ہیں وہ وفات پا گئے ہیں. اللہ پاک ان کی معافرت فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرائے، آمین. مولانا طارق جمیل کے بیٹے نے پولیس کے مطابق خودکشی کی ہے، قتل نہیں ہوا، لیکن ہو سکتا ہے یہ قتل کے روپ کو خودکشی میں ڈھال دیا جائے. کچھ بھی ہو سکتا ہے، پاکستان میں اب آپ کسی بھی چیز کی توقع کر سکتے ہیں. گولی سے فائرنگ ہونا اور اس سے جان جانا یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو ہدایت دے، عقل دے کہ اس طرح کی چیزیں ایسے نہیں کرتے. یہ سب کچھ بہت بڑا گناہ ہے. کسی کے بیٹے کی جان لے کر آپ کو کیا ملے گا؟ آج کی سب سے بڑی اور دکھ بھری یہ خبر ہے. مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے عاصم جمیل کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا. ڈاکٹرز نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے.